शहर औलिया में पीने के लाखों लीटर साफ पानी का गुज़िश्ता 7 रोज से ज़िया। वासा ने खुदाई के दौरान साफ पानी की पाइपलाइन ही तोड़ दी। मुल्तान नक्शबंद कॉलोनी में सीवरेज मंसूबा शहरियों के लिए मसला बन गया। शहरी साफ पानी की सहूलत से महरूम। सड़क पर पानी जमा होने से आने जाने का भी मुश्किलात का सामना। आरोही ने खबर नशर की तो मुल्तान वासा को होश आ गया। एमडी वासा का दौरा, जल्द मसाइल के हल की यकीन दहानी। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के शहर के बासी जहर आलूद पानी पीने पर मजबूर। डीडी खान मिरोही की जानिब से मुख्तलिफ इलाकों से लिए गए पानी के सैंपल खतरनाक करार। पानी में सैंखिया और जिंक की मिकदार खतरनाक हद तक पाई गई। वाटर फिल्ट्रेशन कंपनी, सरकारी वाटर सप्लाई और प्लांट्स भी साफ पानी की फराहमी में नाकाम। शहर के 50% अफराद के हेपेटाइटिस ए और ई में मुब्तला होने का इंकशाफ। जंगल का बादशाह छत की जीनत बन गया। मुल्तान के शहरी का निराला शौक। छत पर गैर कानूनी तौर पर 2 बंगाल टाइगर और 2 अफ्रीकन शेरों की अफजाइश। महकमा वाइल्ड लाइफ का विहाड़ी रोड पर छापा। जानवर के मालिक के खिलाफ महकमाना कार्रवाई शुरू कर दी। बेरोजगारी ने बहन भाई को मंशियात फरोश बना दिया। खानेवाल में नन्हे बच्चे के हमरा हीरोइन स्मगल करने वाले बहन भाई गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जे से 1 करोड़ मालियत की 31 किलो हीरोइन बरामद। मुलजिमान ने पुलिस को धोखा देने के लिए 3 साला बच्चे को भी हमरा रखा हुआ था। चेयरमैन अवामी राज पार्टी जमशेद दस्ती के अंदाज ही निराले। मुजफ्फरगढ़ में महरपुर में अवामी राज पार्टी के रहनुमा अजमल कालरो की वलीमा की तकरीब। दुल्हे और पार्टी कायदीन के हमरा खुद गधा रेडी चलाकर पंडाल पहुंचे। वीडियो ने सोशल मीडिया पर धूम मचा दी। उस्ताद अपने काम से थाने आया तो शागिर्द ने ताबेदारी की नई मिसाल कायम कर दी। एसएचओ सिविल लाइन भावलपुर फरहान हुसैन ने उस्ताद के कदमों में बैठकर उस्ताद का मसला सुना और हल करने की यकीन दहानी भी करवाई। उस्ताद सैयद अनवर हुसैन को शागिर्द फरहान हुसैन पर फख्र। जनूबी पंजाब में चूल्हे ठंडे पड़ने लगे। मुल्तान में सर्दी बढ़ते ही गैस लोड शेडिंग में बेपनाह इजाफा। ग्रास मंडी, इस्लामपुरा, शाहखुरम, लियाकताबाद, वलायताबाद समेत मुतादिद इलाकों में गैस बंदिश। खवातीन का डबल फाटक चौक पर बंद करने पर पुरजोर एहतजाज। कहा कि अब तो खाना बनाना भी मुश्किल हो गया है। इंतजामिया से मसला हल करने का मुतालबा। वज़ीर आला पंजाब भी कोरोना से न बच सके। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार में कोरोना वायरस की तस्दीक। वज़ीर आला ने खुद को करंटीना कर लिया। कोरोना वायरस की दूसरी लहर में शिद्दत। सऊदी अरब ने बैनुल अक़वामी परवाजों पर दोबारा पाबंदी लगा दी। पाकिस्तान, बरतानिया समेत दुनिया भर से जहाजों को सऊदी अरब लैंडिंग की ममानियत। 7 दिनों के लिए फ्लाइट ऑपरेशन बंद। कार्गो फ्लाइट्स पर हुक्मनामे का इतलाक नहीं होगा। मुल्तान से जाने वाली तमाम परवाजें भी मनसूख। उधर कुवैत और ओमान ने भी फ्लाइट ऑपरेशन पर पाबंदी लगा दी। बर्रे सगीर के अजीम रूहानी बुजुर्ग हजरत शाह रुकनुद्दीन आलम रहमतुल्लाह अलैह के 707वां उर्स। कोरोना के बायस अमन कॉन्फ्रेंस और दीगर तकरीबात मनसूख। सज्जादा नशीन मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने दरबार को गुस्ल दिया, चादर पोशी की, दुआ भी कराई। आसान नहीं होता, मुझे भी एहसास है। जिम्मेदारियां आसान नहीं होती। बहुत सी काविशें, बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो आपके बस में नहीं होती। लेकिन मेरा ईमान है कि जब नीयतें दुरुस्त हों, इरादे पुख्ता हों, अज़ाइम नेक हों, तो तू हालात बदल देता है। अवाम की जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि ज़ायरीन अपने अजलास से अपनी अकीदत का इजहार करें। हम नहीं चाहते कोरोना की वजह से कोई मसला हो। हम दुआ गो हैं अगले साल अपनी रवायात के मुताबिक उर्स की तकरीबात मना सकें। कोरोना से बचाव के लिए आवाम से एहतियात करने की अपील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अनकरीब जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट की इमारत का संगे बुनियाद रखेंगे। वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए सियासी अमूर मलिक आमिर डोगर ने इमरान खान की जल्द मुल्तान आमद की नवीद दे दी। कहा, सूबे के हवाले से पीपल्स पार्टी की पॉलिसी वाज़ेह है। नून लीग में इबहाम है। नून लीग की लीडरशिप कभी नहीं चाहती पंजाब में एक और सूबा बने। महंगाई एक बहुत बड़ा चैलेंज है जिस पर जल्द काबू पा लिया जाएगा।
شہر عالیہ کے مسائل کے حل کے لیے انقلابی قدم، سبزی منڈی سمیت دیگر مارکیٹوں کو شہر سے باہر منتقل کرنے کا خواب ہوگا شرمندہ تعبیر۔ ڈپٹی کمشنر نے کمشنر ملتان کو رپورٹ پیش کر دی۔ مرحلہ وار منڈیوں کی منتقلی بارے میگا پلان تشکیل، ٹرک پوائنٹ کو بھی شہر سے باہر منتقل کیا جائے گا۔ کمشنر ملتان کو ڈی سی عامر خٹک اور ڈی جی ایم ڈی اے آقا علی عباس کی بریفنگ۔ ملتان کی سبزی اور فروٹ منڈی میں ترقیاتی منصوبوں پر کام تیز، واٹر سپلائی، نیا ٹرانسفارمر اور اسٹریٹ لائٹس کا نظام بحال کر دیا گیا۔ 10,88,000 روپے کی لاگت سے ہیوی واٹر پمپ نصب۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی مالی امداد سے سبزی منڈی میں ایک بڑے ایریا پر شیڈ کی تعمیر کا کام جاری۔ شہر عالیہ سے تجاوزات کا ہوگا خاتمہ، ضلعی انتظامیہ کا غیر قانونی بس اڈوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ شہر کے مختلف علاقوں میں کارروائی، 4 غیر قانونی بس اور ویگن اڈے سیل۔ پارک کی گئی 7 گاڑیوں کو تھانے میں بند کر دیا۔ ڈیرہ اڈا میں قائم 3 غیر قانونی ویگن سٹینڈز کو جنرل بس سٹینڈ شفٹ ہونے کا نوٹس۔ ٹیڈی دل کے تدارک کا بجٹ جنوبی پنجاب کو منتقل کرنے کا فیصلہ، رواں سال کا مختص بجٹ دیگر اسکیموں کو منتقل کرنے کی منظوری۔ بجٹ جنوبی پنجاب کے ترقیاتی منصوبوں پر خرچ ہوگا۔ چیئرمین پی این ڈی حامد یعقوب شیخ نے سمری ایوان وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی۔ زرعی صارفین کے لیے میپکو کا احسن اقدام، زرعی ٹیوب ویلز کنیکشن کی بروقت فراہمی ہوگی ممکن۔ آپریشن سرکلز کو 640 ہائی ٹینشن پولز فراہم کر دیے۔ پھلوں کے بادشاہ آم کے لیے سردیاں خطرناک قرار، آم کی کھلی نرسریوں کے لیے کورا انتہائی نقصان دہ قرار۔ ماہرین کی نرسریوں کو شیشم کی ٹہنیوں سے ڈھانپنے کی ہدایات، پودوں پر 5% چونے کا چھڑکاؤ کرنے کا انتیا دے دیا۔ ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں گندم کی فصل میں جڑی بوٹیوں کا حملہ، جڑی بوٹیاں گندم کی پیداوار کو 50% تک متاثر کر سکتی ہیں۔ زرعی ماہرین نے خبردار کر دیا، کہا نوکیلے اور چوڑے پتے والی جڑی بوٹیوں کا بروقت خاتمہ ضروری ہے۔ رحیم یار خان میں گھی اور آئل کی قیمتیں بلند ترین سطح پر پہنچ گئیں۔ 2 ماہ سے مسلسل گھی اور آئل کی قیمتوں میں اضافہ، 48 گھنٹوں میں گھی کی قیمت میں 10 روپے فی کلو کا اضافہ۔ گھی کی نئی قیمت 235 روپے فی کلو پر پہنچ گئی، آئل 245 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا۔ سرکاری نادہندگان کے خلاف اب ہوں گے مقدمات درج، کرکی جائیداد کے ساتھ ساتھ جیل کی ہوا بھی کھانا پڑے گی۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان کے نادہندگان کے خلاف دبنگ احکامات، وصولی میں عدم دلچسپی اور کام چور افسران کے خلاف بھی کارروائی کی تنبیہ کر دی۔ بہاولپور میں سیف ٹو کے تحت 43 کروڑ روپے کے تعمیراتی کام جاری، ادھر بہاولپور میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے تحت جاری منصوبے نامکمل۔ کمشنر ظفر اقبال افسران پر برہم ہو گئے، ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل بارے 2 دن میں جواب طلب، 2 ارب سے زائد کے منصوبوں کو جلد مکمل کرنے کے احکامات۔ وہاڑی ہیڈ اسلام ٹول پلازا عملہ ٹرانسپورٹرز کو لوٹنے لگا، عملہ ٹرانسپورٹر سے 3 گنا پیسے وصول کرنے لگا۔ ٹریکٹر ٹرالی سے 50 کے بجائے 150 روپے کی وصولی، روہی کی خبر پر انتظامیہ بھی متحرک ہو گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر جعفر گجر نے انکوائری کے بعد کارروائی کا کہہ دیا۔ جب بھی روہی ٹی وی نے یہ نشاندہی کی تو ہم نے وہاں پہ جو ایکسیجن اریگیشن ہے ان کو اور ٹھیکیدار جن کو یہ ٹھیکہ دیا گیا تھا ان کو ہم نے کال آن کیا ہے۔ پورے فوٹیج ہمارے پاس آ گیا ہے، جو روہی ٹی وی کے ہی جو رپورٹرز ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کیے ہیں، تو کل انشاءاللہ ہم اس سے ایک ڈیٹیل انکوائری کریں گے۔ اگر کوئی اس میں پایا گیا تو اس کو ہم جو ہے وہ سزا جو ہے محکمانہ وہ ضرور دی جائے۔ سیکٹری آئی اینڈ سی وقاص علی محمود کو تبدیل کر دیا گیا، وقاص علی محمود سیکٹری ایکسائز تعینات، ندیم محبوب سیکٹری ہائر ایجوکیشن تعینات۔ انسداد ڈینگی مہم میں متعلقہ افسران کی عدم دلچسپی، ڈپٹی کمشنر ملتان متعلقہ افسران پر برہم، ڈینگی سرویلنس میں ناقص کارکردگی دکھانے پر متعلقہ افسر کو سرنڈر کرنے کا عندیہ دے دیا۔ ڈیرہ غازی خان ڈی پی او عمر سعید ملک کا پولیس خدمت مرکز کا دورہ، سہولیات، صفائی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیا۔ انچارج خدمت مرکز نے سینٹر بارے بریفنگ دی۔ سیکٹری قانون اور پارلیمانی امور پنجاب بہادر علی خان کی بہاولپور آمد، ہائی کورٹ بار روم نے بہادر علی خان کے اعزاز میں عشائیہ روہی سے گفتگو میں کہا کہ قوانین میں بہتری لانے سے 60% کیسز حل ہوں گے۔
صوبائی وزیر کھیل رائے تیمور خان بھٹی کی زیر صدارت میاں والی میں اجلاس، ڈپٹی کمشنر سمیت متعلقہ افسران کی شرکت، ڈویژن میں جاری متعدد منصوبوں بارے بریفنگ دی۔ ادھر رائے تیمور خان بھٹی نے تحصیل سپورٹس کمپلیکس کا بھی معائنہ کیا۔ چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی ایم پی اے سردار احمد علی دریشک کا سول اسپتال سخی سرور کا دورہ، ترقیاتی منصوبے کا جائزہ، اظہار اطمینان کیا، مقامی لوگوں کا ایمرجنسی وارڈ کے لیے الگ فنڈز دینے کا مطالبہ۔ پی ڈی ایم سرگودا قیادت کا اجلاس، پی ڈی ایم پنجاب کے جنرل سیکرٹری مولانا صفی اللہ کی خصوصی شرکت، پنجاب میں احتجاجی تحریک چلانے کا عندیہ دے دیا، کہا کہ اسلام آباد ملین مارچ کی تیاری کر رہے ہیں۔ بہاولپور ڈرینگ اسٹیڈیم میں کمشنر کپ کے تحت ٹرائل جاری، بیڈمنٹن، ٹیبل ٹینس، ایتھلیٹکس اور تائیکوانڈو کے مقابلے، منتخب ہونے والے کھلاڑی 23 اور 24 تاریخ کو کمشنر کپ میں حصہ لیں گے۔ اور لیا سپورٹس کمپلیکس میں لیا گرلز فیسٹیول، مختلف اسکولوں کی طالبات کی بھرپور شرکت، بیڈمنٹن، فٹ بال سمیت دیگر مقابلوں میں طالبات نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔